उधर देख ना। हाँ वो देखो इधर इधर। हाँ ऐसे भी देखते हैं ना। चीज़ें मिलावट नहीं करते और बड़े सीधे साधे लोग होते हैं। इससे आपका गुजारा चल जाता है। आओ। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज का हमारा सफ़र रहेगा त्रियाठ की तरफ, जो कि कालाकोट के रास्ते में पड़ता है, और हम निकल चुके हैं त्रियाठ की सड़क पे। हमारे साथ बने रहिए। ये जो सामने आप सड़क दे रहे हैं, जिस पे ये गाड़ी जो है वो दायां हाथ मुड़ी है, ये शिव खोड़ी जाती है। हिंदुओं का बड़ा पवित्र मकाम है और शिव जी की गुफा है वहाँ पे, और अक्सर ज़ायरीन जो कटड़ा आते हैं वो शिव खोड़ी भी ज़रूर जाते हैं। और ये जो सड़क दूसरी तरफ सीधी निकल जाती है, ये कालाकोट रजौरी की तरफ जाती है, जिस पे हम आगे निकल रहे हैं। सामने पहाड़ी पे आप देखेंगे कि ये हज़रत बाजी मोहम्मद इस्माइल अलैहिर्रहमा की साहिबजादी खातून माई की ज़ियारत है, जो कि बिल्कुल पहाड़ी की चोटी पे है, और साथ में इनके जो हैं वो परिवार के घर हैं। ये सभी लोग कनेलवी हैं, और वहाँ से ये हिजरत करके अपने बुजुर्गों के साथ यहाँ आए थे, और फिर इन्हीं जंगलों में इन्होंने अपना मस्कन बना लिया, और यहाँ इनकी आखिरी आरामगाह भी बनी। अकीदत के लिए लोगों का आना जाना लगा रहता है, और सबसे जो अच्छी बात है कि हर ज़ाहिरीन के लिए यहाँ खाने पीने का इंतज़ाम होता है, लंगर बनता है और वो लंगर खाते हैं, और अगर कोई रहना चाहे तो वो रात को ठहर भी सकते हैं। इस खातर मेहमान खाने बनाए गए हैं। तो हम निकलते हैं कालाकोट की तरफ। नाजरीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना खूबसूरत ये गांव है। दो पहाड़ियों की आगोश में ये गांव आबाद है, और अब तो गांव में पक्के मकान बन गए हैं, लेकिन पहले कच्चे मकान हुआ करते थे। तो इसकी खूबसूरती इन खेतों से है जो इस वक्त हरे भरे हैं, और इसके अतराफ में आप पेड़ों की कतार भी देख सकते हैं। इस गांव का नाम पंडराई है। पंडराई का ये खूबसूरत गांव इस वक्त आप देख रहे हैं मेरी आंखों से। आपकी आंखें बन के मैं ये पंडराई गांव आपको दिखा रहा। आप देख रहे हैं कि ताहदे नज़र, जहाँ तक हमारी नज़र पहुँच रही है, हरे भरे खेत ही नज़र आ रहे हैं, और बड़ा ज़रखेज़ इलाका लग रहा है। यहाँ की ज़मीनें बड़ी ज़रखेज़ हैं, फसल अच्छी पैदा होती है, और यहाँ गांव में लोगों का ज़्यादातर दारोमदार यहाँ पैदा होने वाली फसलों पे ही होता है। बिलाखिर हम त्रियाठ तहसील सदर मकाम पर पहुँच आए। यहाँ हम अपने एक वाक़फ़कार के घर जाएंगे, जहाँ हमारे खाने का इंतज़ाम भी है। वहाँ से खाना वगैरह खा के फिर हम आगे की तरफ निकलेंगे। त्रियाठ का बाज़ार आप देख रहे हैं, और यहीं एक हायर सेकेंडरी स्कूल है, तहसील ऑफिस है, और बाकी जो तहसील सतह के ऑफिस हैं वो यहाँ काम करते हैं। इसके अतराफ़ में खूबसूरत गांव हैं और जंगलात से घिरे हुए हैं। जंगलात के बीचों बीच ये त्रियाठ का कस्बा आबाद है। आबादी के बढ़ने से और पास के देहात में लोगों के यहाँ मकानात बनने से थोड़ी सी मार्केट जो है ये बढ़ गई हुई है। हर आदमी की ये कोशिश होती है कि जो भी मकामी सिटी हो, मकामी बाज़ार हो, वहाँ जो है वो रहाइश रखी जाए, ताकि बच्चे वगैरह अच्छी तरीके से पढ़ सकें, उनको वो तमाम सहूलतें मिल सकें जो कि देहात में नहीं होती। हम पहुँच आए उस घर में जहाँ हमने खाना खाना है, और बड़ा अच्छा खाना बनाया हुआ है, देसी मुर्गा बना हुआ है। तो ये खा के फिर हम बाकी बातें करेंगे और अपने सफ़र पे आगे निकलेंगे। हाँ, इधर देख, इधर देख, इधर देख, उधर देख ना। हाँ वो देखो इधर देख, हाँ ऐसे भी देखते हैं ना। वो देखो इधर देखना, मेरी तरफ देखना। ऐसे देखो।
تو اس وقت ہم 63 کے مقام پر ہیں اور نوجوان ایک میرے ساتھ ہیں. آس پاس کے یہ جو دیہات ہیں ان کی ذرا واقفیت حاصل کرتے ہیں. آپ پہلے اپنا نام بتاؤ گے؟ میرا نام کمران علی. کمران علی جی، پہلے تو یہ بتائیے آپ خود کیا کرتے ہو؟ میں گریجویشن کی میں نے ابھی اچھا، MM کالج سے. MM کالج جموں سے. جموں سے. تو ہائر سیکنڈری کہاں سے کی؟ یہ ہائر سیکنڈری اسی 63 سے میں نے. اچھا، یہ نیچے جو ہے یہ جو نیچے 63. اچھا، یہاں ہائر سیکنڈری. یہ تحصیل صدر مقام ہے جہاں اس وقت ہم کھڑے ہیں. اور تھوڑی سی مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ سامنے جو دیہات ہے یہ کون کون سے ہیں؟ یہ یہاں پہ جو اس میں جو یہ ایریا آ جاتا ہے سیدھا، پہلے یہ تو اس سائڈ آ گیا ہمارا، یہ اوپر جو ہے سنگڑ. یہ جو سامنے پہاڑی پہ ایک روڈ نظر آ رہی ہے، رنسو کی سائڈ سے اوپر جو رستہ جاتا ہے اوپر، شیو کھوڑی اس کے اس طرف ہے، اس کی پہاڑی اس کے طرف نہیں، ہاں اس کی اس اوپر سائڈ والی، یہ والی سائڈ جو اوپر آ گئی چونٹی جی، وہ آ گئی ہے سنگڑ. اچھا سنگڑ ہے. ہاں یہ والا ایریا آ گیا کوٹلا. اور جو وہ خاص والا سائڈ ہے جو وہ راستے جاتے ہیں اوپر گندا خاص. ہاں گندو خواص. گندا خاص وہ اس سائڈ آتا ہے اس کا رستہ یہاں. ٹھیک ٹھیک. تو یہ بالکل ہمارے سامنے جو گاؤں ہے یہ کون سا ہے؟ یہ سامنے جو یہ والا جی، اس کو ہم ایسے یہ تھا، اس کو بولتے ہیں ٹیوٹ. ٹیوٹ. تو گلہان کس طرف پڑا؟ گلان ہمارا اسی سائڈ، وہ بھی اسی سائڈ ہے. یہاں سے آگے جا کے ایک لنک روڈ آتی ہے نا، اس سائڈ ٹیوٹ. اچھا، یہ جو سڑک نکل رہی ہے نیچے سے ہم یہ دیکھ رہے شیو ہیں کھوڑی یہ سڑک. رنسو والی. اچھا، یہ بھی رنسو جاتی ہے، شیو کھوڑی جاتی ہے. اور جس روڈ کو ہم وہاں اوپر چھوڑ کے آئے پیچھے، وہ بھی رنسو. وہ بھی رنسو. یہ اب یہاں سے سینٹر میں سے جاتی ہے. تو رنسو میں زیادہ یہ یاتری لوگ وغیرہ آتے ہیں. یاتری وغیرہ زیادہ یاترا ہے. آپ کی 63 کی کون سی چیز زیادہ مشہور ہے؟ کہ کیا نام لوگ اگر آپ سے یہ پوچھا جائے؟ یہ 63 کی جی، 63 یہاں کی زیادہ تر جو ہے خوبصورتی قدرتی اور وغیرہ. اور سب سے مین جو بات ہے ٹیمپریچر کے حساب سے، جب گرمیاں زیادہ ہوتی ہے تو یہاں کا باقیوں سے بہت صحیح رہتا ہے. اچھا، فرق ہے یہاں پہ. زیادہ پولیوشن وغیرہ نہیں ہے. اچھا، ہاں، اصل میں پولیوشن جو ہے یہ پیڑ پودوں کی وجہ سے کم ہے. یہاں وہ زیادہ ابھی کنسٹرکشن کم ہی، اتنی زیادہ نہیں ہے. ویسے بھی جو چاروں بھی ہے طرف جنگلات نظر آ رہے ہیں. جنگلات نظر آ رہے ہیں. جی جی. اتنی زیادہ کنسٹرکشن بھی نہیں ہے، اس وجہ سے ہے. اچھا، یہ سامنے جنگل والی نظر آ رہی ہے. یہ سرون اس کا علاقہ آتا ہے، سرون میں. اچھا، سرون بولتے ہیں. اچھا، یہ آگے سرون. سرون میں یہ سرون آ گیا. یہ اس سائڈ سیدھا وہ موگلا والی جو سائڈ ہے. اچھا، ٹھیک. وہ پیر پنجال کی جو پہاڑی ہیں وہ اس سائڈ آ جائیں. ٹھیک. فصل کون سی ہوتی ہے کچھ آپ کو؟ فصل یہاں پہ ساری، ایک تو سامنے ہمیں یہ گندم نظر آ رہی ہے. ہاں جی، یہ وغیرہ. اس کے علاوہ دھان ہوتا ہے، دھان بھی ہوتا ہے، مکھی بھی ہوتی ہے. مکھی وغیرہ. اچھا، ہاں، مطلب زیادہ تر لوگوں کا پیشہ جو ہے زمینداری پہ کھیتی باڑی کرتے ہیں. کھیتی باڑی پہ بہت زیادہ. اور زمینیں بھی مجھے لگ رہا ہے کہ کافی زرخیز زمین ہے. کافی زیادہ ہے، پورا ایریا ہی زیادہ. اب لوگوں نے پکے مکان بھی بنانے شروع کر لیے. ہاں جی، پکے مکان بالکل زیادہ تر پکے مکان. تو جناب یہ تھی 63 کی کچھ باتیں جو ہم نے آپ کے ساتھ سانجھا کی، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ علاقہ بہت خوبصورت لگ رہا ہوگا. آپ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا کہ یہ علاقہ، اس کی جو قدرتی حسن ہے وہ آپ کو کیسا لگا، قدرتی خوبصورتی جو ہے وہ کیسے لگی. بہت بہت شکریہ آپ سے. بہرحال ہم 63 سے باہر نکل آئے ہیں اور ہم بڑھ رہے ہیں کالا کوٹ کی طرف. تو آج کا یہ ولاگ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. پھر ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. جن ساتھیوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر دیں تاکہ اسی طرح کے ویڈیوز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں اور نوٹیفیکیشن وقت پہ آپ کو ملتی رہے.